ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ سابق نااہل وزیراعظم نواز شریف کہتے ہیں کہ لوڈ شیڈنگ ختم، ایٹمی دھماکے، کراچی کا امن بحال کرنے والا عدالت میں بیٹھا ہے اور ملک میں آئین کی بالادستی کے لیے سب کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہوں۔ اسلام آباد میں احتساب عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سابق وزیراعظم نواز شریف کہتے ہیں کہ میرا تو کسی ادارے سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، کارکردگی کے باوجود ای سی ایل میں نام ڈالنے کی سفارش کی جاتی ہے، سارا معاملہ ہی کالا لگتا ہے، جبکہ عوام نے نہ یہ فیصلہ مانا اور نہ ہی یہ مانیں گے۔